अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अनफाल दौरा कुरान के सिलसिले में आयात 29 ता 40 लिए आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। इरशाद बारी ताला है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तक़ुल्लाह यजअल लकुम फुरक़ाना वयुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम वयग़फ़िर लकुम वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिल बातिलन वरज़ुक़ना इज्तनाबहू। आमीन या रब्बल आलमीन। इससे पहले बताया गया था कि तुम्हारा माल और औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है। यहाँ अहले ईमान को बशारत दी गई है कि अगर वो माल और औलाद की वजह से गुनाहों का इर्तिकाब नहीं करेंगे और अपनी ज़िंदगी में अल्लाह के अवामर को इत्तबा और नवाई से इज्तनाब करेंगे तो अल्लाह ताला लोगों के दिलों में इनकी हैबत और इज़्ज़त बिठा देगा और कोई शख्स इनके अहलो अयाल, इनके मालो दौलत, इनकी इज़्ज़त और नामूस पर दस्त दराजी करने की जुर्रत नहीं करेगा। फुरकान से मुराद ये है कि अल्लाह ताला उनको हक और बातिल की तमीज़ देगा और शुबहात से दूर रखेगा। ये हक को हक और बातिल को बातिल की हैसियत में पहचान लेंगे। यानी इल्म और हदायत जिसके ज़रिए से वो हदायत और गुमराही, हक और बातिल, हलाल और हराम, खुशबख्त और बदबख्त लोगों के दरमियान इम्तियाज़ करता है। बास लोगों ने फुरकान को निजात के मानी में लिया है और ये कि अल्लाह ताला इसे कामयाबी से हमकरार करेगा और दुनिया और आखिरत की मुसीबतों से निजात देगा। गोया अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत की बहुत सी भलाइयों का दारोमदार तकवा पर रखा है और फरमाता है कि जो कोई इससे डरता है उसे 4 चीज़ें अता की जाएंगी। सबसे पहला, अल्लाह ताला उस साहिब तकवा मोमिन को फुरकान अता करेगा। दूसरा, बुराइयों को मिटाने यानी सय्यात, बुराइयों के मिटाने की तफसीर गुनाह सगीरा है। बुराइयों को मिटाना उसको अता करेगा, यानी सय्यात को मिटाना, बुराइयों को मिटाना, गुनाह सगीरा तक को भी मिटाने की उसमें सलाहियत होगी। और तीसरा ये कि गुनाहों को बख्श देना, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को बख्श देगा। अज़्ज़ुनूब यानी गुनाहों को बख्श देने की तफसीर गुनाह कबीरा को मिटाने से की जाती है। और वो शख्स जो अल्लाह से डरता है और अपनी ख्वाहिश नफ्स पर अल्लाह की रज़ा को तरजीह देता है, इसके लिए बहुत बड़ा अजर और बेपाया सवाब है। यानी 4 चीज़ें यहाँ बयान की गई हैं कि 4 चीज़ें कि पहला, यानी जो तकवा की रवश अख्तियार करेगा, पहली चीज़ ये है कि अल्लाह ताला उसे फुरकान अता करेगा और दूसरा, बुराइयों से उसकी बुराइयों को मिटा देगा, यानी गुनाह सगीरा भी उससे सरजद नहीं होंगे। तीसरा ये कि उसकी गुनाहों को बख्श देगा, यानी गुनाह कबीरा जो उसने किए होंगे उनको भी मिटा देगा। और चौथा ये कि वो शख्स ऐसा शख्स होगा कि उसके लिए बहुत बड़ा अजर और बेपाया सवाब। तो ये 4 चीज़ें तकवा हासिल करनी। अब फिर आयत नंबर 30 में आता है कि ये इस वक्त की बात है जब मुशरिकीन ने दारुल नदवा में मशवरा किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या सलूक किया जाए। ये तजावीज़ कुछ सामने आ रही हैं कि आपको बेड़ियाँ पहनाकर कैद कर दिया जाए। आपको दूसरी तजवीज़ थी कि आपको कत्ल कर दिया जाए ताकि हमेशा के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निजात हासिल की जाए। तीसरी तजवीज़ थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल बाहर करके मुल्क बदर कर दिया जाए।
ہر شخص نے اپنی اپنی رائے دی اور آخر کار تمام لوگ اس رائے پر متفق ہو گئے کہ قریش کے تمام قبائل سے ایک ایک آدمی لے کر اسے تیز تلوار دی جائے اور تمام لوگ بیک وقت حملہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں تاکہ تمام قبائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے ذمہ دار ٹھہریں۔ اس صورت میں بنو ہاشم آپ کی دیت قبول کرنے پر راضی ہو جائیں گے اور قصاص لینے کے لیے تمام قبائل کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو خیر الماکرین ہے نے ان کی یہ سازش بری طرح ناکام بنا دی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے بحفاظت نکل کر مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ یہاں آگے جو بات ہو رہی ہے نضر بن حارث کی طرف اشارہ ہے، جو ایران اور شام وغیرہ ممالک کی سیر کر چکا تھا اور اپنے زمانے کا روشن خیال سمجھا جاتا تھا، لوگوں کو ایران وغیرہ کی داستانیں سنایا کرتا تھا اور کہتا تھا کہ ایسی باتیں ہم بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکا۔ وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ، اس آیت میں اس بات کا بیان ہے کہ ابو جہل وغیرہ مشرکین نے کہا تھا کہ اے اللہ، اگر قرآن واقعی تیری جانب سے ہے اور ہم اسے جھٹلانے میں سچے نہیں ہیں تو ہم پر اپنا عذاب نازل کر اور پتھر برسا۔ اس آیت میں یہ بتایا گیا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبْهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبُهُمْ وَهُوَ يَسْتَغْفِرُونَ، یعنی اس آیت میں یہ بتایا گیا کہ یہ بات اللہ کی سنت کے خلاف ہے کہ داعی حق کی موجودگی میں اس قوم پر عذاب نازل کرے، اور یہ امر بھی سنت الہی کے خلاف ہے کہ کسی قوم پر اس حال میں عذاب نازل کرے کہ ان میں استغفار کرنے والے موجود ہوں۔ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اب جب کہ انہوں نے تجھے مکہ چھوڑنے پر مجبور کر دیا ہے تو اب ان کے عذاب میں کوئی چیز رکاوٹ نہ ہوگی۔ یہ بھی فرمایا کہ یہ لوگ مسجد حرام سے مسلمانوں کو روک رہے ہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ مسجد حرام کے متولی ہونے کے لائق نہیں ہیں، بلکہ اس کے اصل متولی تو مومن اور متقی لوگ ہیں۔ چنانچہ فرمایا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ۔ وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ وَأَوِئْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون۔ آگے کی آیات میں یعنی کفار جو بیت اللہ کے پاس اپنی نماز اور عبادت کا دعویٰ کرتے ہیں وہ بجز سیٹیاں اور تالیاں بجانے کے اور کچھ نہیں ہے۔ اس میں جاہل صوفیاء پر رد ہے جو آوازیں نکالتے ہیں اور رقص کرتے ہیں اور کوئی عاقل ایسا نہیں کر سکتا۔ چنانچہ فرمایا وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ الْبَيْتِ إِلَّا
إلا مكاء تسدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. آگے آیت میں 36 سے 40 میں آ رہا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف معرکہ بدر میں قریش کے سرکردہ سرداروں نے جی کھول کر مال خرچ کیا. کہا جاتا ہے کہ روزانہ 10 اونٹ ذبح کیے جاتے تھے. آیت میں بتایا گیا کہ ان کی یہ مالی کوششیں رائے گاں رہیں گی اور ناکامی کے بعد ان پر حسرت کا غلبہ رہے گا اور ان کی یہ حسرت مغلوبیت کی وجہ سے کئی گنا ہو جائے گی. چنانچہ فرمایا ان الذین کفروا ينفقون اموالهم لیصدوا عن سبیل اللہ فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. پھر آگے آتا ہے کل للذین کفروا ان ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. آگے فرمایا وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.